ما هو ثانه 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 معمار أرض كرب بلا معمار أرض كرب بلا نوکر بنی حدیث کی قضا میں حسین ہوں میں حسین ہوں معمار ارض کرب و بلا میں حسین میرے لیے نبی نے جو سجدہ بڑھا دیا خالق سے میں نے وعدہ اسی وقت کر لیا قرضہ اتار دوں گا تیرا میں حسین ہوں معمار ارض کرب و بلا میں حسین ہوں چمکے ہیں میرے نور سے ذرے زمین کے تم کیا بتاؤ گے مجھے قانون دین کے اسلام میرے گھر میں پلا میں حسین ہوں میں حسین ہوں معمار ارض کرب و بلا میں حسین ہوں معمار ارض کرب و بلا